पूरी 8 तारीख को वो वापस हुए मदीना शरीफ से हज कर आए हैं। गालिबन पहली तकरीर हज करने के बाद आज उनकी कुंडरा कोठी में होनी है। और दूसरी जानिब खतीब मिल्लत मुबल्लिग इस्लाम औलाद गौसे आज़म हज़रत अल्लामा आमिर मसूदी साहब क़िबला ज़िला बांधा वो भी तशरीफ़ ला चुके हैं। तीसरी जानिब हिंदुस्तान का वो अजीम शायर, बड़े बड़े कीमते दिलों की धड़कन, शायर इस्लाम कारी मोहम्मद अली फैज़ी साहब वो भी तशरीफ़ ला चुके हैं। और उनसे पहले जिनकी आपकी मुलाकात होनी है वो शायर इस्लाम शाहकार तरन्नुम जनाब मोहसिन रज़ा साहब बरेलवी, और उन्हीं के साथ शहज़ादाए आमिर मसूदी साहब, सना खान रसूल जनाब ताहिर रज़ा ज़िला बांधा, उनकी भी आमद हो चुकी है। अब जो नाम मेरी फहरिस्त में आए थे उन नामों को मैंने आपको सुना दिया है। अब याद रखें, कमेटी वाले भी सुन लें और गैर कमेटी वाले भी सुन लें। इमरान जो निज़ामत करते हैं उनका एक उसूल है, और वो उसूल ये रहता है कि जो कमेटी ने मुझे ये फहरिस्त थमाई है, इसको सजाया है, अब मैं इसके मुताबिक अपने सफ़र को तय करूँगा। अब आपको जो बदलाव करना था वो आप कर चुके हैं, मेहरबानी कीजिएगा पप्पू भाई साहब कि अब इसमें तब्दीली ना होने पाए। जो आपने फहरिस्त दी है इसके बीच में किसी का टकराव नहीं होना है। अगर होगा टकराव तो मेरे निज़ाम में दखल अंदाजी होगी। मैं नहीं चाहता हूँ कि नाज़िम के निज़ाम को बर्बाद कर दिया जाए। कहीं यहाँ के लोग ये समझने लगे नाज़िम ने निज़ाम अच्छा ना चलाया, सबसे पहले नाज़िम शिकार होता है। अब मैंने जो रिदम बांधा है वो पहले आपके इमाम साहब रहे या मोहसिन रज़ा साहब रहे, यामों में से एक नाम को पहले आना है। फिर इन दो नाम के बाद में इंशाअल्लाह फिर आपको तकरीर सुननी है खतीब मिल्लत मुबल्लिग इस्लाम हज़रत अल्लामा मुफ्ती गुलफाम साहब क़िबला की। ये आपको मैंने सुना दिया। पहले ताहिर रज़ा साहब हैं, इनसे पहले साजिद रज़ा साहब हैं, फिर मोहसिन रज़ा साहब हैं, फिर मुफ्ती गुलफाम साहब हैं, फिर मोहम्मद अली फैज़ी साहब हैं, फिर उनके बाद में आमिर मसूदी साहब क़िबला औलाद गौसे आज़म हैं। ये मैंने फहरिस्त सुना दी है। अब इसमें कोई बदलाव अल्लाह ना करे हो। मैं नहीं चाहता जो कमेटी का मशवरा है यही मशवरा अमल में लाया जाए। अब इमरान आगे बढ़ता है, उन लोगों से गुजारिश करता है जो लोग अपने घर को छोड़कर जलसगाह में तशरीफ लाए हैं। अगर आपके दिल इतने कमजोर हो चुके हैं कि आप खड़े होने के आदी हैं तो इमरान नहीं कह सकता है, बल्कि जो हुजूर के नाम पर आता है, जो नवाज़ाए रसूल के नाम पे आता है, वो मेले की जीनत नहीं बनता है, बल्कि वो जलसगाह में तशरीफ लाता है। समझ लिया आपने? नवाज़ाए रसूल के नाम पर आने वालों कमेटी को परेशान ना करो। अगर आप खड़े रहोगे तो बार बार कमेटी इस चीज़ के लिए कहती रहेगी कि आप अंदर जाकर बैठ जाइए, आपके बैठने का इंतज़ाम है। अभी आप आगे भी जगह काफ़ी खाली है। जो मेरा उल्टा हाथ है जिधर मेरा दिल है, जो दिल 72 मरतबा 1 मिनट में धड़कता है, उस दिल के करीब कुछ जगह खाली है। अगर आप चाहें तो पीछे से यहाँ आ जाएं। और दूसरी जानिब जो अपनी माँ बहन से मोहब्बत करता है वो हर इस्लामी बहन से मोहब्बत करता है। आपके पीछे ख़वातीन के बैठने का इंतज़ाम है, तो मैं माज़रत के साथ आपसे ये कह दूं कि सामने कोई भी खड़ा ना रहे, ना साइड से खड़ा रहे, बल्कि आप भी सुने हुजूर का जिक्र और वो लोग भी सुने हुजूर का जिक्र जो इस्लाम की शहजादियाँ हैं, जिनको आज पर्दे के बारे में बताया जाएगा, इस्लाम के बारे में बताया जाएगा। आज मोबाइल आपके लिए कितना जहर बन चुका है इसके बारे में भी आप तक मैसेज को पहुँचाया जाएगा। मैं गुजारिश करूँ जो लोग अब आ रहे हैं तो सीधे अंदर आते चले जाएं। इमरान अपनी बात को आगे बढ़ा रहा है क्योंकि इमरान को जिस शख्स का इंतजार था उनकी आमद हो चुकी है, लिहाजा मैं अब आगे बढ़ने की कोशिश करूं। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत सुन्नियत की जान इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी अलैहि रहमत व रिदवान ने जब कलम को उठाया है तो जवाब मिला है कि चमक उससे बातें हैं सब पाने वाले, मेरा नबी चमकाने वाले, और बरसता नहीं देख कर अब्रे रहमत बदों पर भी बरसाते बरसाने वाले। मैं
مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہے جا بجا کھانے والے اور حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا ارے سر کا موقع ہے وہ جانے والے مانگے تمہاری نعرہ یاد ہے تو لگنا بھی چاہیے نعرہ یاد ہو تو زبان پہ آنا چاہیے اب دل والے نعرہ لگاتے ہیں نعرہ لگاتے ہیں یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے اگر آپ نے نعرہ لگانے میں کنجوسی کی تو محفل میں جو ہے خاموشی نظر آئے گی اگر آپ نے نعرے کا استقبال جواب دیتے رہے تو محفل جاگتی رہے گی کمیٹی بھی زندہ دل ہے اس کے نوجوان بھی بہت قیمتی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ وقت کو برباد نہ کیا جائے پردھان جی جب آپ نے محمد علی فیضی صاحب سے ملاقات کی تب سے میں دیکھ رہا ہوں آپ کے تمام تر نوجوان لاجواب ہیں ہر کمیٹی والا شخص لاجواب ہے اب میں ایک شعر پڑھتا ہوں اور دیکھنا چاہتا ہوں کہ ہاں یہ 15 کوٹھی کے لوگ ہیں باقی شعر سنتے ہیں یا وقت کو عمران کیسے ہی جانے دیتے ہیں میں ایک شعر پڑھتا ہوں کربلا والوں کے نام پر اگر آپ کے ہاتھ میں طاقت ہے تو ہاتھ اٹھا کے کہے سبحان اللہ آپ کے ہاتھ میں طاقت ہے کربلا والوں کے نام پر تو آپ نہیں اٹھا سکتے ہیں اٹھانا چاہیے دھوکے میں نہ رہیں اگر ساؤنڈ کی آواز سمجھ میں نہ آئے تو بتا دیجئے گا عمران صاحب آپ بہت تیز بول لگے ہیں ہماری آپ کی شاعری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے عمران وہ سودا کرتا ہے جس سودے میں کبھی نقصان نہیں ہوتا ہے اللہ کا شکر ہے ہاتھ دے کے اٹھنا چاہیے آنے والا مہمان اگر شاعر ہے تو اس کا استقبال ہونا چاہیے آنے والا مہمان اگر امام ہے تو اس کا استقبال ہونا چاہیے عمران کہتا ہے کہ بولے عباس علمدار یزیدو سن لو قوت حیدری رگ رگ میں سما رکھی ہے بولے گھر بار لٹا کر یہ حسین ابن علی آبرو دین محمد کی بچا رکھی ہے آواز آنا چاہیے زندہ دل مسلمانوں آپ کی آواز زندہ ہو جانی چاہیے عمران نے کہا بولے عباس علمدار یزیدو سن لو قوت حیدری رگ رگ میں بسا رکھی ہے بولے گھر بار لٹا کر یہ حسین ابن علی آبرو دین محمد کی بچا رکھی ہے اور ناز ہے تیری کی عبادت میں تو عالم کو حسین ارے کربلا کی سجدے میں ہلا وسلم علیہ بس نعرہ یاد دیا حبیب پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ آپ کو مدینہ شریف بلائے امام حسین کے سجدے میں اور جن حضرات نے جواب دیا انہیں بھی بلائیں جو جواب دینے سے محروم رہ گئے تب میرا انہیں بھی بلائیں یاد رکھیں نعرہ بڑا قیمتی ہوتا ہے جب کسی کی زبان پہ آتا ہے نعرہ تکبیر تو دل سے نکلنا چاہیے اللہ اکبر رب کا نام لینا ہوتا ہے جس رب نے آپ کو زبان دی ہے گلے میں طاقت دی ہے تو اس رب کے نام کو آپ لیا کریں صبح لے شام لے دوپہر کو لے ہمیشہ رب کا نام لیا کریں انشاءاللہ آپ کی پریشانی دور ہوتی نظر آئے گی اب آئیے حضرات جو 3 نام میں نے آپ کو گنائے تھے ان میں سے پہلے نام کا استقبال عمران کرتا ہے شاعر اہل سنت شہنشاہ ترنم بھائی جناب محسن رضا صاحب قبلہ بریلوی ان کی آمد ہونے جا رہی ہے یہ شخص اچھی آواز کا مالک ہے پڑھتا بڑا خوبصورت ہے طریقہ بھی اچھا ہے آپ انہیں یاد کریں گے میں نے کئی مرتبہ انہیں سنا ہے قاری شمشاد صاحب قبلہ بہادر گنج سے چل کر آپ بھی آئے ہیں یہ علاقہ آپ کا بڑا خوشگوار ہے آپ نیچے بیٹھیں گے دل کو تکلیف ہوگی کیونکہ میں نے آپ کے ساتھ میں کتابوں کا جو ہے مطالعہ کیا ہے اوپر آ جائیں تب اچھی بات ہے ذمہ دار لوگ نیچے نہیں بیٹھتے ہیں اپنی قسمت پر ناز کرو نبی کی نعت پڑھنے والا شخص مائک پہ آ رہا ہے ہمارے دل کے اندر طاقت ہونی چاہیے کہ ہم نعت پڑھنے والے کا استقبال دونوں ہاتھ اٹھا کے کریں اگر ہاتھ میں طاقت ہے تو اٹھائیے نبی کا نام لیجئے حضور کا نام لیجئے عمران کہے نعرہ تکبیر تو آپ اللہ اکبر کیجئے آئیے ہاتھوں کو اٹھائیے بولیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ذکر شہداء کربلا عشق محبت حقیقت
سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا آقا تو جو چاہے تو ابھی میں میرے دل کے دھلے کہ خدا نہیں کرتا کبھی میرا تیرا دل ہمارا کیا ہے آزاد اس کا کتنا تم نے تو چلتے پھرتے مردے جلا ذکر شہید عالم کو سجایا اور رچایا میں دعا کرتا ہوں تو ایک میں کیا ایک مرتبہ کہتے ہاتھوں کو اٹھا کر یا حسین سلام تاج الشریعہ تضمین آپ کی ذہن سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں ایک مرتبہ اور کہتے ہیں یا رسول اللہ کہ میں اگر غریبی سے 100 لاکھ کو قید سے نکل جاتا میں اگر غریبی کے قید سے نکل جاتا میں اگر غریبی کے قید سے نکل جاتا کیا بھی جان بے طیبہ میں بھی جان بے طیبہ چل کے سر کے بل جاتا میں بھی جان بے طیبہ چل کے سر کے بل جاتا میں اگر غریبی کے قید سے نکل جاتا میں بھی جان بے طیبہ چل کے سر کے بل جاتا تو داغ فرقت گنبد خضرا کاش گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا کاش گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا کاش گنبد خضرا کاش گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا جیت جی تو ہو جاتی حاضری مدینے میں جیت جی تو ہو جاتی حاضری مدینے فضل پھر مولا اور بھی مدینے
ذکر شہدائے کربلا، عشق محبت عشق محبت، سرزمین کنڈرا کوٹھی بہیڑی بریلی شریف۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلیہ وسلم صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ بیس کمگر کے باکس کو منقبت امام حسین کا تنشیر پڑھتا ہوں۔ ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں، یا حسین، بلند آواز سے یا حسین، ہم اس حسین کی محفل سجائے جا